JK न्यूज। अस्सलामु अलैकुम। JK न्यूज के साथ मैं हूं जुबैर जराल। आज की हेडलाइंस। आज़ाद कश्मीर के वज़ीर ख़जाना चौधरी परवेज़ अशरफ ने कहा है कि पाकिस्तान में तवानाई के हालिया बहरान पर काबू पाने के लिए अगले माली साल के दौरान आज़ाद कश्मीर में हाइडल के 19 नए मंसूबे शुरू करने समेत अवामी इश्तराक से 100 माइक्रो हाइडल स्टेशन भी कायम किए जाएंगे। ऑल जम्मू कश्मीर मुस्लिम कॉन्फ्रेंस के सदर सरदार अतीक अहमद खान ने कहा है कि जरदारी हाउस पाकिस्तान मुखालिफ कुव्वतों का मरकज बन चुका है। पाकिस्तान शदीद सियासी बहरान में मुब्तला है और मियां नवाज शरीफ सैर सपाटे में मसरूफ हैं। मुस्लिम कॉन्फ्रेंस को खत्म करने की साजिश तकसीम कश्मीर की साजिश है। आज़ाद कश्मीर में बेबस शख्स को वजीर आज़म बना दिया गया। म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन मीरपुर के एडमिनिस्ट्रेटर चौधरी मोहम्मद मनशा ने कहा है कि पीपल्स पार्टी की हुकूमत मुतासरीन मंगला डैम के शहर मीरपुर को जदीद सहूलतों से आरास्ता आलमी मियार का शहर बनाने के लिए जामे मनसूबाबंदी कर रही है। भारतीय मुजालिम की वजह से तंग आकर आज़ाद कश्मीर हिजरत करने वाले कश्मीरी मुहाजिरीन की खेमा बस्तियां बाअसर अफराद ने उखेड़ डाली। सख्त गर्मी में खवातीन और बच्चे खुले आसमान तले बेयारो मददगार। किसी हुकूमती एहलकार ने हाल तक पूछना गवारा न किया। हुकूमत की बेहिसी के खिलाफ मुहाजिरीन कश्मीर ने एहतजाजी मुजाहरा किया। कोटली में मोहतरमा बेनजीर भुट्टो शहीद की 59वीं सालगिरह अकीदत व एहतराम से मनाई गई। कारकुनों ने डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल कोटली में खून के अतियात देकर ब्लड कैंप का इफ्तिताह किया। तालीम हर मुआशरे और हर इंसान की बुनियादी जरूरत है। इसके बगैर कोई भी मुल्क तरक्की नहीं कर सकता। नामवर शुअरा अनवर मसूद और अमजद इस्लाम अमजद का मैनचेस्टर में तकरीब से खिताब। आज़ाद कश्मीर भर में बिजली की गैर एलानिया लोड शेडिंग के खिलाफ आवाम का एहतजाज पुरतशद्दुद तहरीक की जानिब बढ़ने लगा। एहतजाजी मुजाहिरों में शिद्दत आ गई जबकि पुंछ ताजर एक्शन फोरम की अपील पर बिजली की लोड शेडिंग के खिलाफ बाग में मुकम्मल शटर डाउन हड़ताल। आज़ाद कश्मीर के तमाम शहरों और देहातों में बिजली की गैर एलानिया लोड शेडिंग के खिलाफ जारी एहतजाज पुरतशद्दुद तहरीक की तरफ बढ़ने लगा। बिजली की लोड शेडिंग के खिलाफ अवाम गुज़श्ता एक माह से सरापा एहतजाज हैं। कई शहरों में मुश्तल अवाम ने मेन शाहराहें बंद करके टायरों को आग लगाई और हुकूमत आज़ाद कश्मीर के खिलाफ शदीद नारेबाजी का सिलसिला भी जारी रखा। दूसरी जानिब अंजुमन ताजरान बाग की शटर डाउन हड़ताल रही। ताजरों की एक्शन कमेटी ने पूरे शहर में हड़ताल को मॉनिटर किया और किसी को खिलाफ वर्जी नहीं करने दी गई। अंजुमन ताजरान ने एहतजाजी मुजाहिरा किया और जुलूस निकाला। जुलूस ने शहर का चक्कर लगाया और मेन पुल को बंद करके धरना दिया। वापडा और बरक़ियात के खिलाफ नारेबाजी की गई। इस मौका पर पुलिस की भारी नफरी भी मौजूद थी। हैदरी चौक में एहतजाजी जलसा मुनक्कद किया गया। जलसा से खिताब करते हुए मुकर्ररीन ने कहा कि हमारी हड़ताल पुरअमन है। अगर लोड शेडिंग का खात्मा न हुआ तो बाग में वापडा और बरक़ियात के दफातर पर कब्जा कर लेंगे और पुरतशद्दुद तहरीक का आगाज करेंगे। मुकर्ररीन ने कहा कि आज़ाद कश्मीर की जरूरत 325 मेगावाट है जबकि मंगला डैम से 1200 मेगावाट बिजली पैदा हो रही है। मुकर्ररीन ने कहा कि वापडा पाकिस्तान के खिलाफ नफरत पैदा कर रहा है। आज़ाद कश्मीर के वज़ीर ख़जाना चौधरी परवेज़ अशरफ ने कहा है कि पाकिस्तान में तवानाई के हालिया बहरान पर काबू पाने के लिए अगले माली साल के दौरान आज़ाद कश्मीर में हाइडल के 19 नए मनसूबे शुरू करने समेत अवामी इश्तराक से 100 माइक्रो हाइडल स्टेशन भी कायम किए जाएंगे।
मुजफ्फराबाद में पोस्ट बजट प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए चौधरी परवेज अशरफ का कहना था कि 969 मेगावाट बिजली पैदा करने के लिए नीलम जहलम हाइडल प्रोजेक्ट पर काम तेजी से जारी है। इस मंसूबे को कबल अज वक्त मुकम्मल करने के लिए गैर मुल्की माहिरीन की खिदमात भी हासिल की जा रही हैं। उनका कहना था कि फ्रांस और हुकूमत पाकिस्तान की माली मुआवनत से 50 मेगावाट के मंसूबाजात जिनमें जागरान फेज 2, बेताड़ और धना पर काम जारी है। इसके अलावा रवां साल 19 मंसूबाजात पर भी काम का आगाज कर दिया जाएगा, जबकि आजाद कश्मीर में अवामी इश्तराक से नीलम वैली और दीगर इलाकों में मुकामी आबादी को बिजली की सहूलियात फराहम करने के लिए 100 माइक्रो हाइड्रल स्टेशन भी कायम किए जाएंगे। उन्होंने कहा कि इस वक्त हुकूमत को 5 अरब रुपए के बजट खसारे का सामना है, जिसको कम करने के लिए रियासती आमदन को बढ़ाने के लिए आइंदा चंद रोज में कानून साज असेंबली के अंदर फाइनेंस बिल लाया जा रहा है। ऑल जम्मू कश्मीर मुस्लिम कॉन्फ्रेंस के सदर सरदार अतीक अहमद खान ने कहा है कि जरदारी हाउस पाकिस्तान मुखालिफ क़ुव्वतों का मरकज बन चुका है। पाकिस्तान शदीद सियासी बहरान में मुब्तला है और मियाँ नवाज शरीफ सैर सपाटे में मसरूफ़ है। मुस्लिम कॉन्फ्रेंस को ख़त्म करने की साजिश तकसीम कश्मीर की साजिश है। आज़ाद कश्मीर में बेबस शख्स को वज़ीर आज़म बना दिया गया। सरदार अतीक अहमद खान ने कहा कि पीपल्स पार्टी जब भी बरसरे इक़्तिदार आई, पाकिस्तान हमेशा अंदरूनी और बैरूनी खल्फशार का शिकार हुआ। धीरकोट में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए सरदार अतीक अहमद खान ने कहा कि जरदारी हुकूमत से पाकिस्तानी और कश्मीरी अवाम को किसी खैर की तवक्को नहीं है, क्योंकि जरदारी हाउस करप्शन और पाकिस्तान दुश्मन कुव्वतों का मरकज बन चुका है। उन्होंने कहा कि आज़ाद कश्मीर में बेबस शख्स को वजीर आज़म तैनात किया गया है, जो अपनी मर्जी से खाना भी नहीं खा सकते। सरदार अतीक अहमद खान ने कहा कि तहरीक आज़ादी कश्मीर के बेस कैंप का तशख़्ख़ुस पीपल्स पार्टी और दीगर गैर रियासती जमातों ने तबाह करके रख दिया है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान इस वक्त शदीद बहरान का शिकार है और 2 मरतबा वजीर आज़म रहने वाले मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ आज़ाद कश्मीर के सियाहती मुकामात की सैर व तफरी में मसरूफ हैं। उन्होंने कहा कि मुस्लिम कॉन्फ्रेंस के खिलाफ साजिशें करने वालों का हशर कौम देख रही है। सरदार अतीक अहमद खान ने कहा कि मुस्लिम कॉन्फ्रेंस के खिलाफ साजिश दरअसल तकसीम कश्मीर की साजिश है, जिसको कश्मीरी अवाम किसी सूरत में भी कामयाब नहीं होने देंगे। म्यूनसिपल कॉरपोरेशन मीरपुर के एडमिनिस्ट्रेटर चौधरी मोहम्मद मनशा ने कहा है कि पीपल्स पार्टी की हुकूमत तारकीन वतन और मुतासरीन मंगला डैम के शहर मीरपुर को जदीद सहूलतों से आरास्ता आलमी मेयार का शहर बनाने के लिए जामे मनसूबाबंदी कर रही है। माजी के हुक्मरानों ने मीरपुर के वसाइल को बेदर्दी के साथ लूटा। हम मीरपुर के सौदागरों को बेनकाब करेंगे। चौधरी मोहम्मद मनशा ने कहा कि मीरपुर शहर जो तारकीन वतन और मुतासरीन मंगला डैम का शहर है, इसके साथ हमेशा कायदे कश्मीर बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी का हल्का इंतखाब होने की वजह से सौतेली माँ जैसा सलूक किया गया। जेके न्यूज से गुफ्तगू करते हुए चौधरी मोहम्मद मनशा ने कहा कि बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी ने अपने दौरे हुकूमत में इस शहर की तरक्की के लिए गैर मामूली इकदामात उठाए, जो आजाद कश्मीर में करप्शन के बानियों को आज तक हजम नहीं हो रहे हैं। एडमिनिस्ट्रेटर कॉर्पोरेशन ने कहा कि वजीर आजम आजाद कश्मीर चौधरी अब्दुल मजीद की खुसूसी हदायत पर म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन मीरपुर शहर की तामीर और तरक्की के लिए एक जामे मंसूबे पर जल्द अमल दरामद शुरू करेगी। चौधरी मोहम्मद मनशा ने कहा कि माजी की हुकूमतों खुसूसन मुस्लिम कॉन्फ्रेंस के दौरे हुकूमत में मीरपुर के अवाम का शदीद इस्तेहसाल किया गया। हुक्मरानों और उनके वजीफा खोरों ने मीरपुर के वसाइल को बाप दादा की जागीर समझकर लूटा। उन्होंने कहा कि पीपल्स पार्टी की हुकूमत माजी के हुक्मरानों और मीरपुर में उनके वजीफा खोर एजेंटों की तरफ से यहाँ के वसाइल पर शब खून मारने पर एहतसाब करके मीरपुर की सरजमीन को लूटने वालों को अवाम के सामने बेनकाब करेगी। आज़ाद कश्मीर के दारुल हुकूमत मुजफ्फराबाद में खुद को हसास इदारे का अफीसर बताकर लोगों को लूटने वाला शख्स पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। सादा लोह अवाम को पुलिस में ASI भर्ती करवाने के बहाने 1,70,000 रुपये लेता था। पुलिस ने होटल में छापा मारकर रंगे हाथों धर लिया। SP मुजफ्फराबाद रियाज अब्बासी के मुताबिक गुजरात का रिहायशी काशिफ बशीर
خود کو ISI کا آفیسر بتا کر سادہ لوہ عوام کو پولیس میں ملازمتیں دلوانے کا جھانسا دے کر پیسے بٹور رہا تھا، جسے مظفر آباد کے ایک ہوٹل پر پولیس نے چھاپا مار کر گرفتار کر لیا۔ SHO تھانہ صدر رضوان ڈار کے مطابق کاشف نامی شخص جو خود کو ISI میں لیفٹیننٹ اور GHQ کا ذمہ دار آفیسر بتا کر لوگوں کو پولیس میں ASI بھرتی کروانے کے لیے 1,70,000 روپے لیتا تھا، آج بھی وہ اسی سلسلے میں مظفر آباد آیا تو پولیس نے رنگے ہاتھوں گرفتار کر کے مقدمہ درج کر لیا۔ پولیس کے مطابق ملزم سے تفتیش شروع کر دی گئی ہے۔ ملزم سے آرمی اور حساس اداروں کے جعلی کارڈز بھی برآمد کیے گئے ہیں۔ بھارتی مظالم کی وجہ سے تنگ آ کر آزاد کشمیر ہجرت کرنے والے کشمیری مہاجرین کی خیمہ بستی با اثر افراد نے اکھیڑ ڈالی۔ سخت گرمی میں خواتین اور بچے کھلے آسمان تلے بے یار و مددگار، کسی حکومتی اہلکار نے حال تک پوچھنا گوارا نہ کیا۔ حکومت کی بے حسی کے خلاف مہاجرین کشمیر نے احتجاجی مظاہرہ کیا۔ لائن آف کنٹرول عبور کر کے آزاد کشمیر ہجرت کرنے والے کشمیری مہاجرین جو 8 اکتوبر 2005 کے زلزلہ کے بعد خیموں میں زندگی گزارنے پر مجبور ہیں، 4 حکومتیں تبدیل ہونے کے باوجود ابھی تک ان کی بحالی یا متبادل رہائش کے انتظامات نہیں کیے جا سکے، جبکہ چہلا بانڈی نثار کیمپ میں مقیم مہاجرین کشمیر کیمپ کے خیمے مقامی بااثر افراد نے اکھاڑ ڈالے اور ان کا سامان اٹھا کر کھلے آسمان تلے پھینک دیا۔ اس صورتحال پر مہاجرین کشمیر نے احتجاجی مظاہرہ کیا اور اپنے خیمے جلا ڈالے۔ مظاہرین مطالبہ کر رہے تھے کہ حکومت انہیں متبادل رہائش فراہم کرے۔ دریں اثنا ڈپٹی کمشنر مظفر آباد ظفر محمود نے بتایا کہ مقامی افراد کے ساتھ ہونے والے اس واقعے کا انتظامیہ نے سخت نوٹس لیا ہے اور مہاجرین کشمیر کو ان کی سابقہ جگہ پر ہی رہائش فراہم کی جا رہی ہے۔ دوسری جانب مہاجرین کشمیر نے بتایا کہ ابھی تک صورتحال جوں کی توں ہے اور وہ کھلے آسمان تلے بے یار و مددگار پڑے ہیں۔ کوٹلی میں محترمہ بینظیر بھٹو شہید کی 59ویں سالگرہ عقیدت و احترام سے منائی گئی۔ کارکنوں نے ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہسپتال کوٹلی میں خون کے عطیات دے کر بلڈ کیمپ کا افتتاح کیا۔ ہمارے نمائندے جبار علی شوکت کے مطابق کوٹلی میں محترمہ بینظیر بھٹو شہید کی سالگرہ نہایت عقیدت و احترام سے منائی گئی۔ پیپلز یوتھ آرگنائزیشن کے زیر اہتمام ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہسپتال میں بلڈ کیمپ لگایا گیا، جس میں پیپلز یوتھ آرگنائزیشن کے ضلعی جنرل سیکرٹری شوکت قمر نے عطیہ دے کر بلڈ کیمپ کا افتتاح کیا۔ بلڈ کیمپ میں پیپلز پارٹی کے دیگر کارکنان اور جالوں نے بھی خون کے عطیات دیے۔ JK نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے کارکنان نے کہا کہ پیپلز پارٹی خون دینے والے شہداء کی تحریک ہے۔ پارٹی جالوں نے ہر دور میں لہو دیا۔ کوٹلی میں آج جالوں نے بی بی شہید کی سالگرہ پر انہیں تحفہ پیش کیا ہے اور اپنا لہو عطیہ کیا ہے۔ جالے لہو دینے والے ہیں۔ جالوں نے تقریبات میں اس عزم کا اظہار کیا کہ بھٹو ازم کا پرچم ہمیشہ سربلند رکھیں گے۔ ریاست جموں کشمیر کے منقسم حصوں کی خواتین کو با اختیار بنانے اور انہیں امن کے قیام کے لیے کی جانے والی کوششوں میں بھرپور نمائندگی دلانے کے لیے آزاد جموں کشمیر ویمن فار پیس آرگنائزیشن کے نام سے ایک نئی تنظیم قائم کر دی گئی۔ آزاد جموں کشمیر قانون ساز اسمبلی کی ڈپٹی سپیکر شاہین کوثر ڈار نے کہا کہ کشمیری خواتین مسئلہ کشمیر کے کسی ایسے حل کو تسلیم نہیں کریں گی جس میں خواتین کی رائے کا احترام نہ کیا گیا ہو۔ انہوں نے کہا کہ کشمیر کی آزادی کی تحریک میں خواتین نے بے مثال قربانیاں دی ہیں۔ مسئلہ کشمیر کے حل اور کشمیر میں امن کے قیام میں خواتین کلیدی کردار ادا کر سکتی ہیں۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے مقررین نے مطالبہ کیا کہ ریاست جموں کشمیر کے تمام منقسم حصوں کی خواتین کو منظم کرنے، کنٹرول لائن کے آر پار بسنے والی خواتین کے دکھوں اور قربانیوں کو بین الاقوامی سطح پر اجاگر کرنے اور کشمیری خواتین کو امن پروسیس میں بھرپور نمائندگی کرنے کا موقع فراہم کیا جائے۔ مقررین نے AJK ویمن فار پیس کے قیام کا خیر مقدم کرتے ہوئے کہا کہ پاک بھارت کشیدگی کے خاتمے اور مسئلہ کشمیر کے پرامن حل کے لیے خواتین کو پاک بھارت مذاکراتی عمل میں نمائندگی دی جائے۔ کوٹلی مرکزی انجمن تاجران کے عہدیداران نے حلف اٹھا لیا۔ حلف برداری کی تقریب میں تاجروں کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ آزاد کشمیر سروس ٹریبیونل کے سابق جج ملک رشید نے مرکزی انجمن تاجران کے سرپرست اعلیٰ محمد بشیر بٹ، صدر ملک یعقوب، جنرل سیکرٹری انوار بیگ، سینئر نائب صدر مسعود عارف اور دیگر عہدیداران سے حلف لیا۔ حلف برداری کی تقریب مقامی ہوٹل میں منعقد ہوئی، جس میں تاجروں کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ نومنتخب عہدیداران نے کہا کہ تاجر برادری لوڈ شیڈنگ کے خاتمے، بوگس بلات، نیلم جہلم سرچارج کے خاتمے کے لیے جدوجہد جاری رکھے گی اور تاجروں کے حقوق کے لیے کسی قربانی سے دریغ نہیں کیا جائے گا۔
بریڈ فورڈ میں پاکستان کے کونسلیٹ کے کونسل جنرل سید ساحل عباس نے کہا ہے کہ فوزیہ وہاب کی وفات پاکستانی عوام کے لیے ایک بڑا سانحہ ہے۔ انہوں نے ملک و قوم کی ترقی اور جمہوریت کے لیے گراں قدر خدمات سر انجام دی ہیں۔ بریڈ فورڈ پاکستان کونسلیٹ میں پیپلز پارٹی کی خاتون رکن اسمبلی محترمہ فوزیہ وہاب کی یاد میں تعزیتی ریفرنس کے حوالہ سے ایک تقریب منعقد ہوئی، جس کا اہتمام ایشین آرٹس کونسل نے کیا۔ بریڈ فورڈ کونسلیٹ کے کونسل جنرل سید ساحل عباس نے کہا کہ فوزیہ وہاب کی اچانک وفات ملک و قوم کے لیے ایک بڑا سانحہ ہے۔ کونسل جنرل ساحل عباس نے محترمہ فوزیہ وہاب کے انتقال پر اظہار افسوس کیا اور دعائے مغفرت کی۔ تقریب سے پیپلز پارٹی بریڈ فورڈ کے صدر آصف نسیم راٹھور، پیپلز پارٹی کیتھلے کے صدر چودھری جاوید بھڑک، مسعود جنجوعہ، خالد سعید نے بھی خطاب کیا۔ مقررین نے فوزیہ وہاب کی قومی اور ملی خدمات اور جمہوریت کے لیے ان کی گراں قدر جدوجہد پر انہیں خراج عقیدت پیش کیا۔ برطانیہ کے شہر مانچسٹر میں چیریٹی ڈنر کی تقریب منعقد ہوئی۔ نامور شعراء انور مسعود اور امجد اسلام امجد کی خصوصی شرکت۔ تعلیم ہر معاشرے اور ہر انسان کی بنیادی ضرورت ہے، اس کے بغیر ملک کبھی ترقی نہیں کر سکتا۔ برطانیہ میں آباد پاکستانی و کشمیری تارکین وطن نے کشمیر اور پاکستان میں آنے والی قدرتی آفات اور سماجی کاموں کے لیے ہمیشہ دل کھول کر مدد کی ہے۔ ہمیں بھی بڑھ چڑھ کر حصہ لینا ہوگا۔ قطرے قطرے سے دریا بنتا ہے۔ انور مسعود اور امجد اسلام امجد کا تقریب سے خطاب۔ برطانیہ کے شہر مانچسٹر میں المدد چیریٹی فاؤنڈیشن اور الفلاح فاؤنڈیشن کی مشترکہ چیریٹی ڈنر کی تقریب منعقد ہوئی۔ تقریب کے مہمانان پاکستان کے نامور شعراء انور مسعود اور امجد اسلام امجد تھے۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے انور مسعود نے کہا کہ دکھی انسانیت کی خدمت بہترین عبادت ہے۔ انہوں نے کہا کہ برطانیہ میں آباد پاکستانی و کشمیری تارکین وطن نے کشمیر اور پاکستان میں آنے والی قدرتی آفات اور سماجی کاموں کے لیے ہمیشہ دل کھول کر مدد کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ایک سروے کے مطابق پاکستان میں 63% آبادی 25 سال سے کم عمر کی ہے، جو کہ تقریباً 10 کروڑ 36 لاکھ بنتی ہے۔ ان میں 4% بچے ہی کالج اور یونیورسٹی میں جا پاتے ہیں اور ان میں سے 27% بچے اسکولوں میں جاتے ہیں، اور حکومت تقریباً 41 لاکھ بچوں پر ہی توجہ دے پاتی ہے، اس لیے ہماری ذمہ داریاں بھی بے پناہ بڑھ جاتی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان کے تمام مسائل کا حل صرف اور صرف تعلیم ہے۔ غریب و نادار بچوں کی تعلیمی ضروریات پوری کرنے کے لیے حکومت کو بھی اپنا کردار ادا کرنا ہوگا۔ امجد اسلام امجد نے کہا کہ آپ یہ مت سوچیں کہ اتنی بڑی غریب اور نادار آبادی میں ہم کیا کر سکتے ہیں، اس کے لیے آپ اپنا کردار ادا کریں۔ قطرے قطرے سے دریا بنتا ہے۔ انہوں نے اس سلسلے میں ایک قصہ بھی سنایا۔ کہتے ہیں کہ ایک شہر میں آگ لگ گئی، اتنی زبردست آگ لگی کہ پورا شہر جلنے لگا۔ اس کے کنارے پر ایک تالاب تھا جس کے ساتھ ایک درخت پہ 2 پرندے بیٹھے تھے۔ ان میں سے ایک پرندہ اڑتا، اپنی چونچ میں 3-4 قطرے پانی کے لیتا اور اس آگ پر پھینک کر آتا، پھر یہی کام کرتا۔ تو مسلسل وہ یہ کام کر رہا تھا تو دوسرے پرندے نے اس سے پوچھا کہ یہ جو اتنی بڑی آگ ہے، کیا یہ تمہارے چند قطروں سے بجھ جائے گی؟ اس نے جواب دیا کہ بجھے گی تو نہیں۔ اس نے کہا پھر کیوں اپنا وقت ضائع کر رہے ہو؟ تو اس کا جواب سننے کے قابل ہے۔ اس نے کہا کہ میں یہ چاہتا ہوں کہ جب اس آگ کا حال لکھا جائے تو میرا نام آگ بجھانے والوں میں ہو، آگ لگانے والوں میں نہ ہو۔ تقریب سے الفلاح فاؤنڈیشن کے سربراہ میاں عبد الشکور نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ہمارا ادارہ مخیر حضرات کی مدد سے غریب و نادار بچوں کو تعلیم جیسے خوبصورت زیور سے آراستہ کرنے کے لیے دن رات کوشاں ہے۔ تقریب سے المدد چیریٹی فاؤنڈیشن کے سربراہ صابر حسین نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ تعلیم معاشرے اور ہر انسان کی بنیادی ضرورت ہے، اس کے بغیر ملک کبھی بھی ترقی نہیں کر سکتا۔ تقریب سے علامہ محمد شاہ جہان مدنی اور دیگر نے بھی خطاب کیا۔ اس کے بعد امجد اسلام امجد اور انور مسعود نے مشاعرہ پڑھا جو عوام کی عدم دلچسپی کی وجہ سے ادھورا رہ گیا۔ جوکر، جس کو انگلش میں کلون کہا جاتا ہے، ایک ایسا کردار ہے جس کے بغیر سرکس کی رونق ادھوری رہ جاتی ہے۔ دیکھتے ہیں برسلز سے ننھے رپورٹر کی خصوصی رپورٹ۔ کلون بچوں کا پسندیدہ کردار ہے جو پاکستان میں صرف سرکس میں دیکھنے کو ملتا ہے، مگر یورپ میں کلون ہسپتالوں میں معذور اور بیمار بچوں کو ہنسانے کے لیے اور سالگرہ جیسے تقریبات میں نظر آتا ہے۔
Bouchi, bouchi. Boucha, boucha, boucha. हमने एक सालगिरह पर आए हुए क्लून से पूछा कि इसका काम बच्चों में खुशियाँ बखेरना है या महज रोजगारी का जरिया है, तो इसने कुछ इस तरह कहा. It's always a pleasure. Huh? It's when you, after the show and during the show, when you saw the eyes of the children, it's wonderful. It's the reason why I do this job. बच्चों ने क्लून के मुतल्लक कहा कि अगर सालगिरह में क्लून ना आता तो सालगिरह का रंग फीका रह जाता. अगर सालगिरह में क्लून ना आता इतना मज़ा नहीं आना था. जब क्लून ने बुशी बुशा बोला था मुझे बहुत अच्छा लगा था. मज़ा आया और स्टोरी सुनाता था, सुनाया था और मैजिक किया था उसने. यकीनन क्लून की शरारतें बच्चों के लिए हसीन याद बन जाती हैं. हमें भी क्लून की तरह आपस में प्यार और मोहब्बत बांटना चाहिए. अब्दुल्ला, जेके न्यूज़, ब्रसेल्स. और इसी के साथ आज के खबरनामे से मुझे दीजिए इजाज़त. मज़ीद खबरों के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट www.jknews.tv. अल्लाह निगहबान. JK News.